ایک ناکام شاعر کی نظم سننا چاہتے ہو؟ میں ایک ناکام شاعر ہوں، اور اس بات کا اعتراف میں آج سے 10 سے 12 سال پہلے کر چکا ہوں۔ کچھ نظمیں اور کچھ احوال بیان کرتے ہوئے مجھے بڑی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مجھے نظم کہنے سے زیادہ نظم سناتے ہوئے تکلیف ہوتی ہے۔ خود کو شکست خوردہ دیکھ کر ہتک محسوس ہوتی ہے۔ یہ میری نظم میری شکست کا اعتراف اور اعلان ہے۔ آپ سب گواہ رہیے گا۔ آدھی سے زیادہ رات گزر چکی، نظم پیش کرتا ہوں۔ زندگی غیر مانوسیت کی علامت رہی، زندگی غیر مانوسیت کی علامت رہی۔ بچپنے سے عجب خوف و مایوسی میری نگاہوں میں گھر کر چکے تھے کہ اسکول جاتے ہوئے اپنے بستے کو سینے لگا کر میں یوں بھاگتا جیسے سورج کو بھی صبح صادق سے پہلے ابھرنے کی جلدی ہوتی ہے۔ میں پہلی نہیں دوسری صف کے کونے میں سر کو جھکائے ہوئے بیٹھا رہتا۔ کئی بار استاد کے کچھ سوالوں کا مجھ کو جواب آتا بھی تو میں چپ کر کے کچھ بھی بتانے سے بالکل گریزاں ہی رہتا۔ کوئی بھی استاد مجھ پہ توجہ نہ دیتا۔ شام کو روز کرکٹ گراؤنڈ میں جا کر اکیلا سبھی لڑکوں کو کھیلتے دیکھتا، لیکن مجھے کوئی بھی کھیلنے کا نہ کہتا۔ میں بڑا ہو رہا تھا، میرے سر پہ کچھ خاندانی فرائض کا بھی بوجھ تھا۔ اپنے چاروں طرف بے سروپا مقاصد کی فہرست، رستوں کی دھول اور گھر کی گھٹن مجھ کو جلدی سے اس شہر کو چھوڑ جانے کی ترغیب دینے لگی تھی۔ ہائے، میں ملتان میں آ گیا تھا، میں ملتان میں آ گیا تھا، میں ملتان میں آ گیا تھا۔ مجھے ملتان نے برباد کر دیا۔ مجھے ملتان نے، یہ نظم کا مصرعہ نہیں لیکن میں اعلان کہتا ہوں، مجھے ملتان نے برباد کر دیا۔ میں ملتان میں آ گیا تھا۔ اپنے عہد جوانی کے 10 سال میں نے یہاں گرد کیا نرگ میں جھونک ڈالے یار۔ کئی نظریاتی علوم اور چکا چوند رنگوں بھری محفلوں نے مجھے کچھ نئے راستوں کی طرف گامزن کر دیا تھا، جو کہ رستے نہیں، کچھ گڑھوں اور ڈھلوانوں کے جال تھے۔ مجھے زندگی سے محبت نہیں تھی، اس وقت بھی نہیں تھی، اور خدا کی قسم اب بھی نہیں ہے۔ مجھے زندگی سے محبت نہیں تھی، سو میں زندگی کو محبت کے جھانسے میں رکھنے لگا تھا۔ سن لو، مجھے زندگی سے محبت نہیں تھی، سو میں زندگی کو محبت کے جھانسے میں رکھنے لگا تھا۔ وقت کی دوڑ میں بھاگتے بھاگتے جب کبھی اپنے ویراں گریباں پہ ناخن کی تیز اور نفرت بھری کچھ خراشوں کے مدھم نشانات بھی دیکھتا تو میں پہلو بدل کر کسی شعر میں بدحواسی کا منظر دکھاتے ہوئے خود کو آزاد اور مطمئن کرنے لگتا۔ گھر سے کال آتی، ہائے، گھر سے کال آتی تو چند سیکنڈ میں بیزار ہو کر یہی سوچتا کم سے کم بات ہو۔ یہ میں مصرعہ بار بار پڑھنا چاہتا ہوں۔ گھر سے کال آتی تو چند سیکنڈ میں بیزار ہو کر یہی سوچتا کم سے کم بات ہو۔
घर से कॉल आती तो चंद सेकंड में बेजार हो। ये सिर्फ मेरा मसला नहीं, ये हर उस जवान का मसला है जो इस वक्त परेशानी और ज़हनी इंतशार का शिकार है, जो फरार ढूंढता है। नज़्म सुनिए। घर से कॉल आती तो चंद सेकंड में बेजार होकर यही सोचता, कम से कम बात हो, कम से कम बात हो। दिन को अक्सर सड़क पार करते हुए मुझको लगता कि सब गाड़ियां बस मुझे ही कुचलने को बेताब हैं। बाग में रात को जाता, बाग में रात को जाता, रात को जाता, बाग में रात को जाता ताकि फूलों से मेरा वहां सामना ही न हो। बाग में रात को जाता ताकि फूलों से मेरा वहां सामना ही न हो। अपने कमरे के टूटे हुए आईने पर अपनी बदकिस्मती की तस्वीर चिपका रखी थी कि चेहरे को पहचानने में मुझे कोई मुश्किल न हो। नींद की गोलियां फांक कर सारा दिन सोता और रातों को जागता शेर कहता, लंबे बालों में यूं उंगलियां फेरता जैसे दुनिया की अजली नकेल और रस्सी मेरे बालों के साथ बांधी हुई हो। मैं ग्राउंड में घंटों अकेले यूं ही बैठा रहता। घास पर फैली तारीकी और बेजुबानी मेरे शेर सुनती। घास पर फैली तारीकी और बेजुबानी मेरे शेर सुनती। मेरे माथे पर बोसा देते हुए मेरी खुश्क और बंजर निगाही की तारीफ करती तो मैं झूम उठता। एक हेवले से रंगो हवस जैसी चाहत के चक्कर में जीवन को बेसमत राहों पे यूं हाँ कर ले गया था, जैसे आंधी में उड़ते हुए पत्ते गर्द और गुर्बत का सामा नजर आते हैं। मेरी गुर्बत मुझे बेनियाजी का जब जब सबक देती, मैं उन मुआशी मसाइल पे जंगों की तारीख लिखता जिन्हें मेरे आबा अजदाद ने मात दी थी। रंगोबू और चरखो समन की जियारत पर वारे जाने से पहले मैं लावारिसों की कई बेकफन लाशों पर बैन करता। खुदा की कसम, सुन लो। रंगोबू और चरखो समन की जियारत पर वारे जाने से पहले मैं लावारिसों की कई बेकफन लाशों पर बैन करता तो मेरी ही अलमारी में मेरे कितने इजाफी लिबास आके मुझको मुआशरती राहों की बेहिस्सो बेरंग मंजिल की जानिब कदम आजमाई से भी बाज रखते। एक कमरे में 6 साल तक खुद को महदूद रखा। 6 साल तक खुद को महदूद रखा। एक कमरे में 6 साल तक खुद को महदूद रखा। बहुत लोग आए। कई फूल मेरे बदन के उदास और वीरान बागीचे में खिल के मुरझा चुके थे। ये मेरी नज्म, मेरी शिकस्त और रंजीदगी का सरेआम आज एतराफ और ऐलान है। मैंने अपने बसर करदा लम्हों को बेख्वाब नस्लों की खातिर, कुछ ऐसा फरामोश लोगों की खातिर, मेरे खून के चंद प्यासों की खातिर वहां हालत मांदगी में भी बेमोल कुर्बान किया था जहां पर मेरे सर की कीमत करोड़ों लगी थी। मेरा तूफान था जो अब नहीं रहा। मेरा तूफान मेरे ही अंदर बिभर कर, मेरे ही किनारों को ढाकर मुझे जेर करके धुआं हो चुका था। जॉन और राशिद से वाबस्तगी बेसमर जा चुकी थी। जॉन और राशिद से वाबस्तगी बेसमर जा चुकी थी। मेरी पहली किताब आके रद्द हो चुकी थी। मैं उसे आखिरी खत में भी बस यही लिख रहा था
کہ یہ جنگ جب ختم ہوگی تو میں اس کو شادی کا پیغام بھجواؤں گا، اور ادھر میں ستاروں کی بندش پہ فلکی نظاموں کے پیما بدلنے میں مصروف تھا، امن کی فاختائیں اڑاتے ہوئے خانہ جنگی کی شدت کو کم کر رہا تھا، محبت بھرے گیت لکھنے میں دن رات ایک کر رہا تھا، علم کے جگنوؤں اور چراغوں کی تربیت و پرورش کر رہا تھا۔ ادھر مدرسوں اور سکولوں میں کچھ طاقتیں بچوں اور نوجوانوں میں بھی اسلحہ اور تلوار بازی کو پرواں چڑھانے میں کردار ادا کر رہی تھیں۔ قتل و غارت گری سے معاشرتی اقدار کا خون کیا جا رہا تھا، کم سنی میں کئی بچیوں کو زبردستی برقعوں میں ڈھانپے ہوئے شادی کے نام پر ہی اسمگل کیا جا رہا تھا۔ کتنے مزدور خون کو جلاتے ہوئے کوئلے کی سرنگوں تلے دب کے سب ہار کر جاں بحق ہو چکے تھے، کئی نوجوان گھر سے دور اپنے خوابوں کے کچرے تلے روز پردیس کی جیلوں میں سڑ رہے تھے۔ میرے دیس کے لوگوں کی خوش نصیبی کہ زرخیز و سرسبز ساری زمینیں میرے ملک کے فوجی جرنیلوں اور عہدیداروں میں ہی بڑھ چکی تھیں۔ میرے سینے سے دل کا تعلق معطل کیا جا رہا تھا، میرے خواب زندہ مقید کیے جا رہے تھے، میرے شعر کہنے پہ اور میری نظمیں کہیں چھاپنے پہ بھی پابندیاں لگ چکی تھیں۔ میرے ہاتھ کے سب بنائے ہوئے جو علم تھے انہیں سر نگوں کر کے میری آنکھوں پہ باندھا گیا تھا، میرا کوہ نور کسی دور کے ملک میں جا چکا تھا، میرے گرد پچھتاوے کے چند سال، ناکام تحریکوں کے نام پر کچھ سزائیں، میرے اپنوں کے شکووں بھرے خط، اپنی بیکار غزلوں کے بوسیدہ اوراق، اپنے اظہار کی ہچکچاہٹ، بہاروں کے زخم اور کچھ دھندلی سی تصاویر ہر لحظہ یہ کہہ رہے ہیں، زندگی بے بسی کی شباہت کا بے ڈھنگ اور بے سبب دہر ہے، سب پہ طاری ہے، سب پہ طاری ہے یا صرف مجھ بے اثر پہ تواتر سے جاری تیرا قہر ہے، جو بھی ہے تیرے ظرف اور ذرائع سے بے مہر ہے، جو بھی ہے تیرے ظرف اور ذرائع سے بے مہر ہے، تیرے ظرف اور ذرائع سے بے مہر ہے۔